बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। इमरान खान साहब रमज़ान से पहले यानी 11 मार्च से पहले रिहा हो रहे हैं। हाँ जी, ये एक दावा है और किस ग्राउंड पर है ये डेफिनेटली हम अभी आगे चल के उस पर बात करेंगे। सदर मुमलिकत ने कोई शक नहीं अपनी आखिरी बाजी खेल दी है, ये कहना गलत नहीं होगा जी। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुझे लगता है कि आज असम्बली, पंजाब असम्बली के इजलास में ना बहुत बड़ी गलती हुई। पता नहीं इनको मशवरे कौन देता है। आपके सामने एक केस भी प्लेस करते हैं कि आज का दिन हुकूमत नहीं, आज का दिन अपोजिशन का भी होता है। माजी में क्या होता रहा, नून लीग क्या करती रही और आज पीटीआई ने क्या किया, उस पर भी बात करते हैं। और मरीम नवाज़ साहबा की तकरीर के जो पॉइंट्स हैं उस पर भी हमने बात करनी है। चीज़ें डेफिनेटली काफ़ी इन्फॉर्मेटिव है, तो चीज़ें मुकम्मल आप वीडियो देखें ताकि और मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बात करें, हम डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मरीम नवाज़ साहबा जी, उन्होंने बाकायदा ना चीफ मिनिस्टर का आज ओहदा संभाल लिए, हलफ उठा लिया। हलफ की तकरीब में नवाज शरीफ साहब थे, शहबाज शरीफ साहब थे, फैमिली के दीगर अरकान थे। एक बहुत बड़ी बात थी, बहुत बड़ी अचीवमेंट थी पाकिस्तान की तारीख़ में। किसी सूबे की वज़ीर आला और ऊपर से ख़ानदान में ये चीज़ें ट्रांसफ़र हो रही हों, पहले वालिद सीएम, चचा सीएम, कज़न सीएम, अब वो ख़ुद सीएम, तो डेफिनेटली एक बहुत ज़्यादा था। और जिस तरीके से विजुअल्स चल भी रहे थे, पता चल रहा था कि कुछ चीज़ें अनबिलीवेबल, शायद ख़ानदान के कुछ लोगों को ख़ुद भी ऐसा लग रहा था। बहरहाल पता चल रहा था कि क्या किस पोजीशन पे। तो बहरहाल ओहदा संभालने के बाद उन्होंने बाकायदा काम शुरू कर दिया मरीम नवाज़ साहबा ने, और पहला इजलास भी उन्होंने तलब कर लिया। और उस पहले इजलास की सदारत जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ उस वक्त वो कर भी रही हैं। और पहले इजलास है ही लॉ एंड ऑर्डर का। पूरे सूबे के जितने भी कमिश्नर हैं, डिप्टी कमिश्नर हैं, चीफ सेक्रेटरी उधर मौजूद हैं, उन तमाम की मौजूदगी में, IG भी मौजूद हैं, उन तमाम की मौजूदगी में ना ऑनलाइन ये इजलास में तलब किया कि उसकी सदारत वो खुद कर रही है। लेकिन इससे पहले चीफ मिनिस्टर का जो इंतखाब हुआ जिसमें मरीम नवाज़ साहब मुंतखब हुई, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तो बाइकआउट किया ही किया। चले वहाँ तक समझ आ गई, लेकिन चीज़ें मशकूक में थोड़ी चीज़ें मुझे अजीब सी लगी हैं। मुझे अजीब से लगी हैं। क्या बंदे कोरम पूरे नहीं थे? भाई आप पहले ही बता चुके, आप प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बता चुके कि हमारे लोगों को आने नहीं दिया जा रहा, दूर दूर से तक हमारी पार्किंग नहीं है, और लोगों को इतना डरा दिया गया हुआ है, इतने IGs, इतने DIGs और इतने SSPs खड़े कर दिए गए इजलास को किसी तरीके से स्मूथ करने के लिए। तो मैदान छोड़ा है, सीधी सी बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मैदान आज नहीं छोड़ना चाहिए था। मरीम नवाज़ की तकरीर बिला रोक टोक आपने चलनी थी। हालांकि माजी में ये लेगेसी नहीं है, जमहूरियत के हुस्न में ये हुस्न भी शामिल कर लेना, ये चीज़ें नहीं हैं। आपको रात को ही कल से उज़मा कहती हम जवाब, उज़मा बुखारी साहब हम जवाब देने की इस्तात भी रखते हैं, हम ये भी करेंगे वो भी करेंगे, सब कुछ उन्होंने कल कह दिया। आप शायद उससे मरूब हुए हैं, क्या हुआ है। हालांकि माजी में जब इसी ईवान में जब उस्मान बुज़दार साहब ने तकरीर की तो नून लीग वालों ने तकरीर नहीं करने दी थी, बड़ी मुश्किल से तकरीर मुकम्मल की थी। पंजाब छोड़ दें, मरकज़ में जब इमरान खान साहब वज़ीर आज़म बने और पहली तकरीर के लिए, आपको याद है ना वो शोर, वो सब चीज़ें याद है ना जनाब। तो बड़ा डिस्टर्ब किया गया था। ये अपोजिशन का रोल होता है इस इजलास में, जहाँ CM ने इलेक्ट होना होता है वहीं अपोजिशन ने भी अपने आप को रजिस्टर कराना होता है। पूरी दुनिया देख रही होती है, पूरी दुनिया देख रही है कि अपोजिशन क्या कर रही है, ये अपोजिशन इस हुकूमत को कितना तगड़ा होकर मिलेगी, ये कितना चीज़ों को ऑब्ज़र्व करती हुई मिलेगी। तो बहरहाल अपोजिशन का था, मगर मुझे कमज़ोर मूव लगी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कि उनको उधर खड़ा होना चाहिए था, उन्होंने मैदान खाली छोड़ा। मैं वही कह रहा हूँ, पता नहीं ये इतना बड़ा ब्लंडर, एक के बाद एक बड़ा ब्लंडर ही कर देते हैं। ये मशवरा उनको देता कौन है, मुझे आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो बहरहाल फिर क्या किया जी, इन सब ने फ्लैटिस में, जब जितने PTI के लोग थे सब ने फ्लैटिस में बैठ कर एक इजलास बुला लिया एक निजी होटल में, और फार्म 45 का मामला उठाया। भाई ये फार्म 45 का मामला कल भी उठा सकते थे आप, उसको रात को भी उठा सकते थे, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर सकते थे, या आपको किसी ने कट किया हो तो बता दें मीडिया ने, आपने क्या किया। और आपको पता है हर चीज़ें ताबे हैं हर एक दूसरे के, तो जिस तरीके से लेके चल रही हैं, तो बहरहाल भरपूर रोल अदा करना चाहिए था, जो आज PTI ने अदा नहीं किया। दूसरी तरफ कौमी असम्बली का इजलास जी, कोई शक नहीं एक बहरान बना हुआ है जी। सदर ने बाकायदा तौर पर रिटर्न, ये नहीं लिख के, भी इससे पहले ज़ुबानी बात चल रही थी ना, रिटर्न उस समरी को मुस्तरद कर दिया जिसमें यह कहा गया था कि कौमी असम्बली का इजलास बुलाया जाए जिसमें स्पीकर, डिप्टी स्पीकर का चुनाव हो और हलफ बर्दारी की तकरीब हो और वज़ीर आज़म का चुनाव हो ना।
تو صدر نے کہہ دیا کہ نہیں، جب تک مخصوص نشستوں کا فیصلہ نہیں ہو جاتا نا، جب تک اسمبلی پوری نہیں ہوتی تب تک اجلاس نہیں میں نے بلانا، نہ ہی اقلیتوں کو عورتوں کا، جب تک یہ نہیں ہوگا جس پہ الیکشن کمیشن روک کے بیٹھا ہے۔ آج بھی اجلاس ہوا، کوئی فیصلہ نہیں ہوا، آپ چیک کریں الیکشن کمیشن کا۔ تو وہی میں نے بولا، چیزیں ایک دوسرے کے ساتھ جڑی ہوئی ہیں، حالات موافق کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جب تک نہ ہو ایسے ہی نہیں ٹویٹر بند، سوچ سمجھ کے۔ جس وقت آج یہ ہو گیا، ایک بہت بڑا پورشن حل ہو گیا جی، پنجاب میں وزیر اعلیٰ بن گئی ہے مریم نواز صاحبہ، اب مرکز میں جیسے ہی شہباز شریف صاحب بنیں گے تب ٹویٹر آن ہوگا۔ آپ کہتے ہیں کہ نگران حکومت بھی نہیں کی حکومت ہے، یہ ایسے تھوڑی ہے۔ تو اب 29 فروری کی ڈیٹ ہے، خیر میں وہ آگے بتاتا ہوں۔ تو وہ بلاس صدر نے تو کہہ دیا، مگر آپ کو پتہ اسپیکر پی ڈی ایم صاحب کے ہیں اور راجہ پرویز اشرف صاحب ہیں پیپلز پارٹی کے۔ اچھا جی، انہوں نے 29 فروری کی صبح 10 بجے یہ اجلاس بلا لیا جمعرات کو، 29 فروری صبح 10 بجے بروز جمعرات کو طلب کیا گیا، اور کہہ رہے ہیں کہ آئین کے آرٹیکل 91 کی شق 2 کے تحت یہ اجلاس بلایا گیا۔ حالانکہ پہلا اجلاس ہمیشہ صدر مملکت بلاتے ہیں، اور اس اجلاس کو بھی مجھے پتہ ہے ڈیفینیٹلی پی ٹی آئی چیلنج کرے گی اور یہ سب ہوگا۔ مطلب یہ معاملہ بھی قومی اسمبلی کا اتنا خوشگوار ہوتا ہوا نظر مجھے نہیں آ رہا جی۔ میں صدر مملکت نے آخری وقت، یعنی 9 مارچ کو ان کا انتخاب ہے، آخری وقت جو کوشش کر سکتے تھے نا وہ انہوں نے کی ہے۔ اب دیکھیں کیا ہوتا ہے، چیلنج تو ہر چیز ہونی ہے نا۔ یہ آج پنجاب اسمبلی کا اجلاس بھی چیلنج ہونا ہے، اسپیکر کا انتخاب بھی چیلنج ہونا ہے، پنجاب اسمبلی کا کورم پہ چیلنج ہونا ہے۔ اب اگر یہ کی گئی، کہا جاتا ہے کہ اب اسپیکر اپنا ثوابدیدی اختیار استعمال کرتے ہوئے اجلاس طلب کر رہے ہیں جی، جس کی بنا پر انہوں نے 29 فروری کی ڈیٹ دی ہے جی۔ ادھر اب ایسا تھوڑی سی ایک بات کرنی ہے، میں آخر میں عمران خان صاحب کی 11 مارچ کی رہائی کے اوپر بات کروں گا جی۔ مریم نواز صاحبہ کی اگر تقریر دیکھیں نا تو اس تقریر میں، صرف تقریر کی حد تک کوئی شک نہیں، ایک اسٹیٹس وومن کی وہ تقریر تھی، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ کوئی منفی بات اس کے اندر نہیں تھی، بلکہ کہا کہ میں جنہوں نے مجھے ووٹ دیا میں ان کی وزیر اعظم بھی ہوں، جنہوں نے اپوزیشن ہے میں ان کی بھی وزیر اعلیٰ ہوں، یہ سب انہوں نے ساری باتیں کی۔ تقریر عمدہ تھی، اور باقی جو منصوبے تھے وہ زیادہ تر پاکستان تحریک انصاف کے پیش کرتا تھا۔ یہ لوگ تختی لگانے کا الزام لگاتے ہیں، یہاں پورے کا پورا منصوبہ اناؤنس کر رہے ہیں جی، اور اچھی بات ہے۔ میں کہتا ہوں عوام کو فائدہ ہو، مجھے نہیں ہوتا نہیں ہوتا، یہ تو آگے چل کے بھی آپ بات کرتا رہو، تو ٹیم ڈیسائیڈ کرے گی۔ بہرحال پی ٹی آئی کی منصوبے بیشتر تھے جن کو آگے بڑھایا جا رہا ہے جی۔ اس میں اپوزیشن کی، انہوں نے کہا کہ سولر پینل جو ہے 300 یونٹ تک آسان اقساط پر دینے کا فیصلہ کیا، یہ بھی پاکستان تحریک انصاف کا منصوبہ تھا۔ صحت کارڈ جی، انہوں نے کہا نئے ماڈریٹ طریقے سے اس کے اندر کچھ امپروومنٹ لائیں گے، پہلے بڑا تھا تو صحت کارڈ ڈیفینیٹلی انہیں کہی، مگر انہوں نے 2015 کی بھی کوئی مثال دی تھی۔ اچھا، وہ کارڈ کسی کے پاس ہے آج تک کسی کو کوئی نہیں بتا سکا، لیکن بہرحال جب سارے سرویز نے ہی بتا دیا، میں خود اس کا وٹنس ہوں کہ صحت کارڈ ہی پاکستان تحریک انصاف کی جیت کا ایک بہت بڑا کردار ہے پورے پاکستان میں۔ جو پاکستان تحریک انصاف اور عمران خان کو جنہوں نے جتایا نا، وہ لوگ ہیں۔ تو انہوں نے کہا اس کو چلیں گے جی، لیکن نوجوانوں کو انٹرنشپ منصوبہ، یہ بھی پی ٹی آئی کا منصوبہ تھا، اچھی بات ہے۔ عمران خان صاحب کا منصوبہ تھا، یہ آگے لے کے چلیں گے، اچھی بات ہے۔ الیکٹرک بائکس، جی ہاں، وہ تقسیم کرنی ہے۔ کچھ باتیں بڑی انقلابی ہیں، ریلیف پیکج بھی ہیں۔ آج سے پنجاب کی تمام ایمرجنسیز پہ ادویات فری ملا کریں گی، پہلے بھی ملا کرتی تھی لیکن بیچ میں روک دی گئی تھی۔ 18 اضلاع کو سیف سٹی بنانا ہے، ڈیفینیٹلی اچھی بات ہے۔ آئی ٹی پہ بڑا زور ہے جی، اور مطلب آئی ٹی اور یوتھ کو ان کا اٹریکٹ کرنا ہے، تو ڈیفینیٹلی اسی پہ کچھ کریں گے، ان کو منانا ضروری ہے۔ تو یہ عمل ہوتا ہی نہیں ہوتا، یہ تو مریم نواز صاحبہ کی ٹیم ڈیسائیڈ کرے گی، وہ پتہ چل جائے گا ٹیم کتنی سنجیدہ ہے۔ تو باتیں بہت اچھی ہیں، ہم تو کام سے دیکھیں گے، بچے تھوڑی ہیں، ٹھیک ہے جی، یہ سب چیزیں۔ ادھر ایک اور چیز، عمران خان صاحب کے کیسز میں نا، آج ظاہری باتیں پہلی سماعت تھی، ان کو 190 ملین پاؤنڈ کیس کی، توشہ خانہ کی اور عدت میں نکاح کی، اس تمام چیزوں کی نا، تو آج پہلے دن نا اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈی بی بینچ تھا جو اس کی سماعت کر رہا تھا۔ تو پہلے دن تو ظاہری بات ہے ابتدائی نوٹسز جاری ہو گئے تمام اداروں کو، نیب کو، اور وکیل سلمان صفدر صاحب نے بات کی ہے۔ ان کا دعویٰ ہے کہ رمضان سے پہلے، یعنی 11 مارچ کی تاریخ سے پہلے عمران خان صاحب کی سزائیں معطل ہو جائیں گی۔ عمران خان سزائیں معطل ہونے کے بعد رہا ہوں گے نہیں ہوں گے، یہ تو ڈیفینیٹلی ایک سرٹن پلیٹ فارم پہ جا کے فیصلہ ہونا ہے۔ تو انہیں کہا عمران خان صاحب کی سزائیں ساری کی ساری معطل ہو جائیں گی، یہ انہوں نے کہا ہے۔ ظاہری بات ہے وہ کیسز کو دیکھ کے کر رہے ہیں، اور کیسز تو 2 ٹکے کی بھی نہیں ہے، نہایت بونڈے انداز سے چلائے بھی گئے، کنوکٹ بھی کیا گیا، اس میں نہ کوئی جان نہ کچھ ہے، لیکن وکیل ہونے کے ناطے تو ظاہری بات ہے ان کی ایک نظر ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ 11 مارچ سے پہلے، پہلی رمضان سے پہلے عمران خان صاحب تمام کیسز ختم ہو چکے ہوں گے۔
آپ کو کیا لگتا ہے مجھے کامنٹ سیکشن میں ضرور آ کر کیجیے گا. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن دبا دیں گے تو میرا آپ کا رابطہ بحال رہے گا. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.